السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست دانش محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلامی فلک۔ دوستو، کل ہی سے پاکستان سپر لیگ شروع ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان کا اپنا انٹرنیشنل لیگ جو اس وقت انٹرنیشنل برانڈ بن چکا ہے، کون یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان سپر لیگ ایک اسپیشل برانڈ بنے گا؟ شروع میں جب اس کا آغاز ہوا تو بہت سارے ناقدین یہ بات کر رہے تھے کہ پاکستان سپر لیگ برانڈ نہیں بن سکتا، لیکن دوستو سب نے دیکھا، ان ناقدین نے بھی دیکھا اور ہم سب نے بھی دیکھا کہ پاکستان سپر لیگ اس وقت ایک انٹرنیشنل برانڈ بن چکا ہے۔ الحمدللہ ہم نے نہ صرف پاکستان سپر لیگ کا جو ہے فائنل اپنے ملک میں کرایا، بلکہ اب پاکستان سپر لیگ کے تمام میچز ہم نے اپنے پاکستان کے ہوم گراؤنڈز پر کرائے، اور اس کے بعد اب یہ ایک اور پاکستان سپر لیگ 2021 کا جو میچ ہے اور لیگز ہیں وہ اس جو ہے پاکستان ہوم گراؤنڈ پر کھیلا جائے گا۔ کراچی اور لاہور کے ہوم گراؤنڈز پر یہ میچز کھیلے جائیں گے۔ دوستو، یہ میچ کب ہوگا اور اس کا آغاز کب سے ہوگا، یہ تمام تر ڈیٹیلز اور کون سا کھلاڑی کون سے ریکارڈ توڑے گا اور کون سا کھلاڑی کتنے رنز کرے گا، ان تمام کی ڈیٹیلز انشاءاللہ ہم آپ کو اس چینل پر لاتے رہیں گے، روزانہ کی بنیاد پر مختلف اپڈیٹس آپ کو دیتے رہیں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ کل کا جو میچ ہونے جا رہا ہے اس میں اس کا جو افتتاحی تقریب ہے اس کا آغاز 6:45 پر ہوگا، اور اس کا جو میچ کا پہلی گیند جو کہ پھینکی جائے گی وہ 8 بجے پھینکی جائے گی۔ جی ہاں دوستو، پہلے اس کا ٹائمنگ 7:30 تھا، لیکن اب اس کو تبدیل کر کے 8 بجے کر دیا گیا ہے۔ تو یہ پہلا میچ جو ہے وہ کراچی کے سرزمین پر 8 بجے کھیلا جائے گا، اور اس لیگ کی 2021 کی جو پاکستان سپر لیگ 6 کی جو لیگ ہے، یہ اس کا افتتاحی جو تقریب ہے وہ 6:45 پر کراچی میں ہوگی۔ سو آپ سب نے جو ہے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ آپ کو لمحہ بلمحہ ہم اپڈیٹس کرتے رہیں اور آپ کو آگاہ کرتے رہیں کہ اس لیگ میں کون سے ریکارڈ بن رہے ہیں، کون سا کھلاڑی کتنے رنز کر رہا ہے اور کون سی ٹیم کتنی پوزیشن پر لیڈ کر رہی ہے، کتنے پوائنٹس لے کر آگے جا رہی ہے۔ یہ تمام تر ڈیٹیلس انشاءاللہ آپ کو اس چینل پر ملیں گے، اور کل جو ہے ہم انشاءاللہ اس پاکستان سپر لیگ کو ویلکم بھی کریں گے ایک نئے انداز کے ساتھ۔ تو آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہے تاکہ آپ کو جو بھی ہم ویڈیو اپلوڈ جو ہے اپلوڈ کرے وہ آپ کو پہلے پہنچ جائے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے۔ تو کل انشاءاللہ ہم اس لیگ کو جو ہمارا اپنا لیگ ہے، ملتان سلطان، اسلام آباد یونائٹیڈ، پشاور زلمی، کوئٹہ گلیڈیٹر، کراچی کنگ، لاہور قندرز، سارے کی ساری 6 ٹیمیں ہماری اپنی ٹیم ہیں، ہم ہر ٹیم کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کریں گے کیونکہ یہ ہماری اپنی لیگ ہے، ہمارے ملک کی لیگ ہے۔ اگر یہ اسپیشل برانڈ کامیاب ہوگا تو یہ ہماری کامیابی ہوگی۔ تو ہم سب نے مل کر اس لیگ کو سپورٹ کرنا ہے، اس میں تمام پلیئرز کو سپورٹ کرنا ہے، جو باہر سے آئے ہوئے پلیئرز ہیں ان کو ہم نے سپورٹ کرنا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور یہ جو ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے زور کے جوڑ کے نام سے، آپ لوگ اس کو فالو کریں گے، انجوائے بھی کریں گے۔ اپنے میزبان دانش محمود کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔